امام اعظم کانفرنس میں بڑی محبتوں کے ساتھ آپ تشریف رکھتے ہیں منبر شریف پر پیر طریقت رہبر راہ شریعت حضرت علامہ مولانا نظر عالم صاحب قبلہ تشریف رکھتے ہیں. آپ حضرت کے چہرے کی زیارت کریں اور اپنے نیکیوں میں اضافہ کریں. منبر شریف پر بہت سارے علماء کرام شعراء اسلام تشریف رکھتے ہیں. شاعر اسلام بلبل باب مدینہ حضرت نصر اللہ آرزو صاحب اللہ تمام تو علماء کرام تشریف رکھتے ہیں. سرکار اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں واہ کیا جود و کرم ہے شیخ بتا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا فرش والے تیری شوکر کا اولو کیا جانے خوش روا عرش پہ ہوتا ہے فریرا تیرا تیری سرکار میں لاتا ہی رضا اس کو شکری جو میرا غوث ہے رلا رلا بوتا تیرا. یہاں سے نعت کا ایک مطلب پیش کرتا ہوں, سنیں گے آپ لوگ؟ سنیں گے تو کہہ دیجیے طرف کے سبحان اللہ. ایک مطلب نعت کا پڑھتا ہوں میں ذکر کہ رب کی رحمت, رب کی رحمت, رب کی رحمت, رب کی رحمت, رب کی رحمت. انشاءاللہ مطلب سننے کے بعد آپ تک جائیں گے جیسے سماعت کر لیں. ایک بار پورا مطلب نبی کے نام پر اپنے ہاتھوں اٹھا کر کہہ دیں یا رسول اللہ کہ رب کی رحمت, رب کی رحمت, رب کی رحمت, ارے رب کی رحمت وہ سائے میں رہا کرتے ہیں, رب کی رحمت, رب کی رحمت, رب کی رحمت وہ سائے میں رہا کرتے ہیں, رب کی رحمت وہ سائے میں رہا کرتے ہیں, رب کی رحمت, رب کی رحمت, رب کی رحمت وہ سائے میں رہا کرتے ہیں, یہ رب کی رحمت, رب کی رحمت وہ سائے میں رہا کرتے ہیں, رب کی جو شہنشاہ, جو شہنشاہ, ارے جو شہنشاہ مدینہ سے وفا کرتے ہیں, سبحان اللہ سبحان اللہ لاجواب ماشاء اللہ, مدینہ سے وفا کرتے ہیں, جو شہنشاہ مدینہ سے وفا کرتے ہیں, جو شہنشاہ مدینہ سے وفا کرتے ہیں, رب کی رحمت, رب کی رحمت. اس کلام کا ایک بہت اچھا شعر میں حضرت امام حسین کے حوالے سے پیش کرتا ہوں انشاءاللہ. بہت بڑا شعر, آپ سن کے قسم خدا کی طرف جائیں گے. نقیب اعظم ہندوستان تشریف رکھتے ہیں, میں ایک شعر پڑھتا ہوں محبتوں کے ساتھ سماعت کر لیں, میں پڑھ کے دیکھتا ہوں آپ سن کر بتائیں. ذرا پورا مجمع اپنے ہاتھوں اٹھا کر کہنے یا حسین, یا حسین, یا حسین, اے رب کی رحمت وہ سائے میں رہا کرتے ہیں, فاطمہ زہرا کے دل پر کی کرامت دیکھو. مصرع ثانی میں میں سبوں کی شرکت چاہتا ہوں, سنیں. فاطمہ زہرا کے دل, فاطمہ زہرا کے دل
کرامت دیکھو فاطمہ سگے رکھ دل بر کی کرامت دیکھو کہ فاطمہ سگے چڑھنے سے چڑھنے سے چڑھنے سے کبھی قرآن پڑھا کر دے قرآن پڑھا کر دے چڑھنے سے کبھی قرآن پڑھا کر دے چڑھنے سے کبھی قرآن پڑھا کر دے رب کی رحمت رجب شریف کا مہینہ چل رہا ہے. میں ایک شعر خواجہ غریب نواز کے حوالے سے میں پیش کرتا ہوں. انشاءاللہ آپ سنیں گے. خواجہ کے چاہنے والے ہیں تب جائیں گے. ایک بار پورا مجمع کہہ دیجیے سبحان اللہ. خواجہ کے نام پر اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دیں یا رسول اللہ. سنیں رب کی رحمت رب کی رحمت مدتیں پی گئی آپ کی حکومت واللہ ذرا بولے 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 ذرا سبحان اللہ. مدتیں پی گئی مدتیں پی گئی آپ کی حکومت واللہ مدتیں حکومت واللہ کی مدت بیت گئی مدت بیت گئی آپ حکومت واللہ مدت بیت گئی آپ حکومت واللہ ہند بیراج ہند بیراج میرے خواجہ پیا کر دے خواجہ پیا کر دے ہند بیراج میرے خواجہ پیا کر دے رب کی رحمت رب کی رحمت. اس کلام کا ایک شعر حضور تاج الشریعہ کے حوالے سے میں پیش کرتا ہوں. چاہتا ہوں علامہ جہانگیر صاحب اللہ تشریف رکھتے ہیں. میں ایک شعر پڑھتا ہوں سماعت کر لیں. پر پورا مجمع کہہ رہے یا رسول اللہ. ایک دو تین ہوئے دشمن آلہ حضرات ایک دو تین ہوئے دشمن آلہ حضرات ایک دو تین ہوئے دشمن آلہ حضرات ایک دو تین ہوئے ایک دو تین ہوئے دشمن آلہ حضرات نام جب تاج شریعت کا لیا کرتے ہیں نام جب تاج شریعت کا لیا کرتے ہیں نام جب تاج شریعت کا لیا کرتے ہیں رب کی رحمت رب کی رحمت رب کی رحمت سائے میں رہ کرتے کیوں دیکھوں بھلا میں تاج محل
بالکل مطلب آپ سے قسم خدا کی طرف جائیں گے پر پورا مجمع کہہ دیجیے سبحان اللہ. کیوں دیکھوں بھلا میں تاج محل, کیوں دیکھوں بھلا میں تاج محل ہے کعبے کا کعبہ آنکھوں میں, کیوں دیکھوں بھلا میں تاج محل. اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو, حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو, حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو, کعبہ تو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ دیکھو, کیوں دیکھو بھلا میں تاج محل, کیوں دیکھو بھلا میں تاج محل, کرنے نوا ہے جب سے مدینہ آنکھوں میں آتے ہیں فرشتے, کرنے نوا آتے ہیں فرشتے, کرنے نوا ہے جب سے مدینہ آنکھوں میں, کیوں دیکھوں بھلا شریعہ کے حوالے سے میں پوچھاتا ہوں انشاءاللہ سنیں بہت خوبصورت شعر, ملاحظہ فرمائے ایک بار جھوم کر کہہ دیں سبحان اللہ. آتا ہے نظر مجھ کو اکثر, جو لوگ حضور تاجی شریعہ کے جنازے میں گئے تھے ان کے حوالے ایک شعر, آتا ہے نظر مجھ کو اکثر, آتا ہے نظر مجھ کو اکثر, آتا ہے نظر مجھ کو اکثر, وہ شہر بریلی کا منظر آتا ہے نظر مجھ کو اکثر, جب سے بسا اے مرشد اختر, جب سے بسا ہے تیرا جنازہ آنکھوں میں, اے مرشد اختر جب سے بسا اے مرشد اختر, جب سے بسا ہے